न सकत है ज़ब्त गम की न मजाल अश्क बारी, ये अजीब कैफियत है न सुकून बेकरारी। हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्ल आम होगा। हम ही कुएं खोदते फिरेंगे, हम ही पे पानी हराम होगा। खतरनाक वायरस है, पूरे हिंदुस्तान को मुतासिर कर देगा और हम आपस में हिंदू और मुसलमान करने में रह जाएंगे और हमारा बहुत नुकसान हो जाएगा। इसलिए पूरे हिंदुस्तान के लोगों से बगैर किसी इख्तिलाफ के साथ इस वक्त की गुजारिश ये है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु अला नबील करीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ दो शेरों के ज़रिए से करना चाहूँगा। पहला शेर तो है आमिर उस्मानी का कि उन्होंने कहा, न सकत है ज़ब्त गम की न मजाल अश्क बारी, न सकत है ज़ब्त गम की न मजाल अश्क बारी, ये अजीब कैफियत है न सुकून बेकरारी। एक दूसरा शेर है कि हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्ल आम होगा। हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्ल आम होगा। हम ही कुएं खोदते फिरेंगे, हम ही पे पानी हराम होगा। दोस्तों, इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस के कहर से जूझ रही है और पूरी दुनिया इस वायरस को हराने की हर मुमकिन तदबीरें कर रही है और पूरी ताकत और कुव्वत के साथ इस वायरस से निपटना चाह रही है। हालात के इस दौर में हमारा मुल्क हिंदुस्तान भी महफूज नहीं रह सका और यहाँ भी इस वायरस ने अपने पंजे गड़ा दिए और इसने यहाँ के लोगों को भी धीरे धीरे मुतासिर करना शुरू कर दिया है और आज हज़ारों की तादाद में इसके मुतासिरीन मुल्क हिंदुस्तान में है। मगर अफसोस की बात तो ये है कि पूरी दुनिया ने इस वायरस का मुकाबला किया और पूरी दुनिया इस वायरस से मुकाबला कर रही है। पूरी दुनिया ने इस वायरस को इंसानियत का दुश्मन करार दिया और पूरी दुनिया ये मानती है कि ये इंसानों के लिए निहायत ही ख़तरनाक है। लेकिन मुल्क हिंदुस्तान में ये वायरस जब पहली बार आया तो लोगों ने इस सिलसिले में तवज्जो खातिर खा नहीं दी। धीरे धीरे जब इस वायरस ने अपने पंजे मजबूत कर लिए और पूरी ताकत के साथ लोगों को मुतासिर करना शुरू कर दिया तो हमारे हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म ने यकबारगी अचानक 23 मार्च को पूरे हिंदुस्तान में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया और लोगों को मोहलत भी नहीं दी गई कि लोग एक जगह से दूसरी जगह जा सके। ऐसे वक्त में हिंदुस्तान में तबलीग का एक मरकज़ है जिसे निज़ामुद्दीन के नाम से लोग जानते हैं। वहाँ हज़ारों लोग तबलीग दीन सीखने के लिए और दीन की तालीम को आम करने के तरीक़ों को जानने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते हैं और ये कोई पहली बार नहीं बल्कि हमेशा लोगों की एक कसीर तादाद वहाँ जमा रहती है। अचानक तालाबंदी के ऐलान के बाद जो मजमा मरकज़ निज़ामुद्दीन में आया हुआ था वो वहाँ से दूसरी जगह मुंतकिल नहीं हो सका, जबकि मरकज़ निज़ामुद्दीन के लोगों ने, वहाँ के ज़िम्मेदारों ने मरकज़ निज़ामुद्दीन के पास में जो पुलिस थाना है वहाँ के SHO से, SDM से, SP से, पुलिस प्रशासन से उन लोगों ने जा कर के बात की और लोगों से कहा कि हमें इन लोगों को दूसरी जगह मुंतकिल करने की इजाज़त दी जाए। हमने गाड़ियों का इंतज़ाम किया है, गाड़ी के नंबरात भी दिए, लोगों की फहरिस्त भी दी, लेकिन पुलिस प्रशासन की तरफ से, हुकूमत की तरफ से इसके लिए कोई पहल नहीं की गई। और अचानक 30 मार्च को पुलिस प्रशासन और हुकूमत दिल्ली और मरकज़ी हुकूमत ने वहाँ फंसे लोगों पर ये कहना शुरू कर दिया कि ये लोग जब पूरे मुल्क में तालाबंदी है तो ये लोग यहाँ क्यों हैं और इन्हें यहाँ क्यों रखा गया है और ये लोग यहाँ ऐसे वक्त में कैसे आ गए। तरह तरह के सवालात करने शुरू कर दिए और उन लोगों से कहा गया कि ये वो लोग हैं। मीडिया ने कहना ये शुरू किया कि ये कोरोना जिहादी लोग हैं और तबलीगी वायरस लेकर के ये लोग दुनिया के 22 इस्लामी ममालिक से हिंदुस्तान को बर्बाद करने के लिए आए और हिंदुस्तान को इस वायरस के ज़रिए से ये लोग बदनाम करना चाहते हैं। गोया कि पूरी तरह से इस वायरस को मुसलमान बना दिया गया,
پوری دنیا میں کہیں بھی اس وائرس کو اس نظریے سے نہیں دیکھا گیا جس نظریے سے ملک ہندوستان میں اس وائرس کو دیکھا گیا، اور اس تنظیم اور اس جماعت کو بدنام کرنے کی کوشش کی جانے لگی یا کوشش کی جا رہی ہے جس جماعت نے کبھی حکومت کے خلاف ایک لفظ بھی استعمال نہیں کیا، بلکہ ان کا کام تو صرف اور صرف مسلمانوں کا وہ طبقہ جو دین سے اسلام سے دور ہے، اس طبقے کو مسجد سے دین سے کیسے جوڑا جائے، ان کی یہ فکر ہوتی ہے، اور ان کا اس کے علاوہ دوسرا کوئی کام نہیں ہوتا ہے۔ لیکن نہ تو یہ بات حکومت کو پسند آئی اور نہ ہی میڈیا کو پسند آئی، اور ان لوگوں نے کوشش کی کہ کسی طریقے سے اس جماعت کو یعنی تبلیغی جماعت کو بدنام کر دیا جائے اور اس پر بین لگا دیا جائے، اور وہاں کے جو پرمکھ ہیں، خاص اور اہم جناب حضرت مولانا سعد صاحب ہیں، ان کو بھی شکنجے میں کسنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی اور کوشش کی جا رہی ہے، اور پوری جماعت کو بدنام کرنے کی ایک منظم سازش رچی جا رہی ہے، جبکہ یہ ساری اطلاعات، ساری انفارمیشن حکومت کو اور پولیس عملے کو دی جا چکی تھی، پھر بھی وہاں کے لوگوں کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ ایسے وقت میں ہمیں پوری طاقت کے ساتھ تبلیغی جماعت کا بغیر مسلکی اختلاف کے ساتھ دینا چاہیے، مگر دوسری طرف دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ کچھ مسلمانوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اس تبلیغی جماعت پر بین لگ جائے، پابندی لگ جائے اور اسے بین کر دیا جائے مکمل طریقے سے، اور ان لوگوں نے حکومت سے مطالبہ کرنا بھی شروع کر دیا ہے کہ جلد سے جلد تبلیغی مرکز پر بین لگے اور پوری جماعت پر پابندی عائد کر دی جائے، کیونکہ یہ جماعت ہندوستان میں نفرت پھیلاتی ہے۔ حالانکہ یہ وہ جماعت ہے جو ہندوستان میں محبت کا درس دیتی ہے، محبت کا سبق سکھاتی ہے، اور انسانیت نے جو سبق بھلا دیا ہے خدا شناسی کا، وہ سبق یہ جماعت یاد دلاتی ہے۔ اور جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہماری یہ حرکت اور ہماری یہ فرمائش سے صرف تبلیغی جماعت پر پابندی لگے گی یا اس سے صرف تبلیغی جماعت کٹگھرے میں کھڑی ہوگی، وہ لوگ اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ صرف تبلیغ کی بات نہیں ہے، اور یہ جو ہمارا مطالبہ ہوگا یہ ہم نہ سوچیں کہ ہم نے اس جماعت پر بین لگا دیا، دھیرے دھیرے ایک ایک کی باری آنے والی ہے۔ نواز دیوبندی نے کسی موقع پر کہا تھا کہ جلتے گھر کو دیکھنے والوں پھوس کا چھپر آپ کا ہے، جلتے گھر کو دیکھنے والوں پھوس کا چھپر آپ کا ہے، آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے، آگے مقدر آپ کا ہے، اس کے قتل پہ میں بھی چپ تھا، میرا نمبر اب آیا، میرے قتل پہ آپ بھی چپ ہے، اگلا نمبر آپ کا ہے۔ تو یہاں ہم چپ تو نہیں ہے، لیکن چپ رہنا بھی کسی حد تک صحیح ہوتا، لیکن ہم نے تو یہاں پر ستم بالائے ستم یہ کیا کہ ہم نے پوری طریقے سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اس پر پابندی لگائی جائے۔ ہماری یہ حرکت پورے اسلام کو شرمسار کرنے والی ہے، لہٰذا کوئی بھی تنظیم، کسی بھی مسلک کے لوگ، ہم کسی مسلک سے اتفاق رکھتے ہوں، ہم کسی تنظیم سے اتفاق رکھتے ہوں نہ رکھتے ہوں، ہمارا اسلام ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم ایسے وقت میں آپسی تنازعات کو پیدا کریں اور آپس میں تفرقہ مچائیں اور آپس میں پھوٹ ڈالیں۔ یہ لوگوں کی ایک سازش ہے، ہم اس سازش کو سمجھیں اور پوری امت مل کر کے اس کا مقابلہ کرے۔ بلکہ یہ وقت وہ وقت تھا کہ صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے تمام لوگ، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، پارسی، جین، بودھ، جتنے بھی مذاہب کے لوگ ہیں، سارے مل کر کے اس وائرس کا مقابلہ کرتے، اور اب تک اس وائرس کا مقابلہ اسی طریقے سے کیا جا رہا تھا۔ ہر ہندوستان کا رہنے والا ایک دوسرے کا ساتھ دے رہا تھا اور ساتھ دینے کی کوشش کر رہا تھا، مگر یہ بات میڈیا کو راس نہیں آئی اور اس نے اس وائرس کو مسلمان بنا دیا۔ اب اگر ہم نے ان کی یہ سازش نہیں سمجھی تو یہ وائرس جو ایک خطرناک وائرس ہے پورے ہندوستان کو متاثر کر دے گا، اور ہم آپس میں ہندو اور مسلمان کرنے میں رہ جائیں گے اور ہمارا بہت نقصان ہو جائے گا۔ اس لیے پورے ہندوستان کے لوگوں سے بغیر کسی اختلاف کے ساتھ اس وقت کی گزارش یہ ہے کہ ہم کسی بھی تنظیم، کسی بھی تحریک سے اس وائرس کو نہ جوڑیں، بلکہ ہم انسانیت کی بھلائی کے لیے تمام لوگ مل کر کے ہم سے جو ہو سکے ملک سے اس وائرس کو دور بھگانے کی کوشش کریں۔ جہاں تک ممکن ہو سکے ہم ہندوستان کو ایک خوشحال اور محفوظ اور مامون دیش بنانے کی کوشش کریں، اور اس کے لیے ہم لوگ آپس میں مل کر کے ایک اس وائرس کا مقابلہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔